रब उस जेब को नुकसान से, हादसों से बचाएगा। रब उस शख्स को हड्डी के हादसे से बचाएगा कि हड्डी टूटे, जेब कटे, वो जेब कभी खाली नहीं रहेगी। कुछ वादे हैं और यकीन वालों को मिल के रहते हैं, ईमान वालों को मिल के रहते हैं, इश्क वालों को मिल के रहते हैं। कुछ वादे हैं और वो वादे सच्चे हैं और वो निजाम सच्चा है। वादे हैं, अजब निजाम बताऊं। और एक दोस्त हैं, वो कहने लगे हम यूरोप में गए, सफर कर रहे थे, हमने एक जगह नमाज पढ़ी, वुजू किया, नमाज पढ़ी। जब हम सजदे में जाते थे, गोरा आया, वो सजदे में यूं झुक के देखता था, ये नीचे क्या तलाश कर रहे हैं। फिर रकूब में जाते थे, झुक के देखते थे, ये रकूब में क्या तलाश कर रहे हैं। कोई ऐसी जगह थी जहां आज तक उन्होंने नमाज देखी ही नहीं थी। बाद में हमसे पूछा कि आप क्या कर रहे थे? हमें अपने रब की इबादत कर रहे थे, प्रेयर कर रहे थे। कहा वो साथ हो गया। उसने एक अजब दिखाया, उसने जेब से ना एक रुमाल निकाला, छोटा जेबी रुमाल होता है, वो निकाला, 70-56, वो जेब से रुमाल निकाला। जब जेब से रुमाल निकाला, वो रुमाल निकाल के जेब से रुमाल निकाला, उसको उसके तहे खोलता गया, खोलता गया, खोलता गया। उन तहों के अंदर एक छोटा सा मिसवाक था, इतना छोटा कि हाथ नहीं आ सकता था, इतना छोटा कि हाथ नहीं आ सकता। लेकिन ये क्या है? कहने लगा कि आप जैसे कोई लोग आए थे, मेरे दिल की जो मेम्ब्रेन है, हार्ट झिल्ली है, उसमें पानी भर जाता था, फिर मैं निकलवाता था। मुझे हार्ट अटैक के कई झटके लगे, उस मर्ज का कोई इलाज नहीं है। मैं थक चुका था अपने इलाज से और मेरा अगला मशवरा अपने बारे में यही था कि अपनी मौत खुद मर जाऊं, इस अजियत से बेहतर यही। मैंने क्या किया? ये इरादा पुख्ता कर लिया। आप जैसे कुछ लोग मिले, उन्होंने मिसवाक दिया, एक लकड़ी दी। मैंने कहा ये लकड़ियां मेरे पास बहुत है, हमारे वतन में दरख्त बहुत हैं। उन्होंने कहा ना, ये मुकद्दस लकड़ी है। कहा जब मुझे कहा ना कि ये मुकद्दस लकड़ी है, मुकद्दस लकड़ी है, तो कहा मुझे एकदम ख्याल आया और मैंने उसे ले लिया, अपने सीने से लगाया। और फिर उन्होंने मुझे मिसवाक करने का तरीका बताया, रखने का तरीका बताया, इस्तेमाल करने का तरीका बताया। मैं बड़ा खुश हुआ और कहा मैं मिसवाक करना शुरू हो गया, मिसवाक करना शुरू हो गया। कहा कि इधर मिसवाक मेरी खत्म हो गई, कुछ चंद महीने मैंने मिसवाक की, चंद हफ्ते मिसवाक की, मिसवाक खत्म हो गए। लेकिन मेरे साथ एक वाकया हुआ। मैं जब अगले टेस्ट कराने गया, दिल का पानी निकलवाने गया, मुझे कुछ अर्से के बाद दिल की झिल्ली से पानी निकलवाना पड़ता था, पानी भर जाता था। मैं जब पानी निकलवाने गया तो उन्होंने कहा कि तेरी दिल की झिल्ली में तो पानी कोई नहीं है। मैं हैरान हुआ कि पानी कैसे नहीं है। उसने कहा वो जो निजाम तेरा खराब था, जिससे पानी बनता था, वो सब ठीक हो गया और तू सेहतमंद है, लेकिन ये बता तूने इलाज क्या किया है? कहा मुझे समझ ना आए और मेरा जहन मिसवाक की तरफ जाए ही ना कि मिसवाक का ताल्लुक इससे हो सकता है या नहीं हो सकता। मेरा जहन कहा कबूल ही ना करे कि इस झिल्ली का ताल्लुक क्या मिसवाक से है। अल्लामा फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने 70 बंदों से मुलाकात की है, 70 बंदों से, और उनमें हर बंदा हलमुंदा 70 बंदों से मुलाकात की, और उसमें हर बंदा वो था जो ला इलाज बीमारियों में मुब्तला था। मैंने हर बंदे को एहतमाम से मिसवाक का मशवरा दिया, हर बंदे को एहतमाम से मिसवाक का मशवरा दिया।
اور 70 کے 70 بندے مجھے ملے اور جنہوں نے مسواک کیا اور اہتمام سے کیا. اہتمام لفظ پہ ذرا غور کیجئے گا. ایک ہے مسواک, ایک ہے اہتمام. کہا اہتمام سے کیا. وہ 70 کے 70 جتنے بھی تھے سب کے سب صحت یاب ہوئے. کوئی لا علاج بیماریوں میں ایسا گھرا ہوا تھا اور کوئی لا علاج روگوں میں اور دکھوں میں اور تکلیفوں میں, وہ سب کے سب صحت یاب ہو گئے. کہا کہ مجھے یہ پتا نہیں تھا کہ میں مسواک سے ٹھیک ہوں, مجھے یقین نہیں آیا. اب میرے جی میں آئے کہ میں یہ مجھے پتا چلے کہ کون سی دوا غذا کون سی تدبیر میں نے کی ہے اور میں ٹھیک ہو جاؤں. میں نے کیا کیا ہے؟ کہا کہ ایک دفعہ ایک بندے کو میں نے دیکھا مسواک کر رہا ہے, کوئی مسلمان تھا. میں نے اس سے پوچھا کہ اس کی کوئی فائدے میڈیکلی فائدے ہیں؟ اس نے کہا کہ مجھے بتانا شروع کیا. مسوڑے مضبوط ہوتے ہیں, نظر مضبوط ہوتی ہے, اور ENT کے مسائل حل ہوتے ہیں, اور دل کے مسائل حل ہوتے ہیں. کہا بتاتے بتاتے جب دل پہ پہنچا نا, میں نے کہا دل کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں کہ ہاں مسواک سے. کہا مجھے اب سمجھ آئی کہ وہ جو میں صحت یاب ہوا اس کی بنیاد یہ مسواک تھا. یاد رکھیے گا اس مسواک کو نسبت مصطفیٰ ہے, میرے کملی والے کی نسبت ہے. خواتین سمجھتی ہیں شاید یہ مسواک ہمارے لیے ہے, مردوں کے لیے ہے, خواتین کے لیے نہیں ہے. اس مسواک کو نسبت ہے. ہمارے ایک پروفیسر تھے, ان کے بھائی تھے, وہ کسی اور کالج میں پروفیسر تھے, میں کسی اور کالج میں پڑھتا تھا. وہ ڈگری کالج میں تھے, میرا سبجیکٹ جو ہے میڈیکل کا تھا. ان کا حادثہ ہو گیا. ہائیس ویگن پہ روزانہ جاتے تھے ایک شہر سے دوسرے شہر اپنی ملازمت کے سلسلے میں. کوئی 10-12 افراد مر گئے. مجھے آج بھی منظر یاد ہے. پروفیسر مونس صاحب ان کا نام تھا, پروفیسر سید مونس علی رضوی رحمت اللہ علیہ. کمال اللہ کی محبت توحید میں رچے بسے ہوئے تھے اور عشق مصطفیٰ. امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آتے ہی دیوانے اور پاگل ہو جاتے تھے. کہتے تھے مجھے 2 ہستیوں سے آخری درجے کا عشق ہے, ایک نام عمر سے, ایک نام علی سے. عجب انسان تھے, ان کی کیا باتیں سنو. پولیس آئی, لاشوں کی تلاشیاں لے رہی تھی, لاشوں کی تلاشیاں لے رہی تھی, جیبوں سے چیزیں نکال رہی تھی. پروفیسر مونس صاحب کی جب نکالی نہ تلاشی لی, اس کی جیب کو سب سے پہلے نکالا تو اس میں سے مسواک نکلا. وہ منظر آپ نہیں سوچ سکتے, سب کو رلا دیا. ابھی وارث نہیں پہنچے تھے, ابھی وارث نہیں پہنچے تھے, اور میں بھی نہیں پہنچا تھا. ایک پولیس والے نے مجھے بتایا جس نے تلاشی نکالی تھی, اس سے میرا تعلق. اس نے مجھے بتایا, مجھے کہنے لگا کہ ہم سب سے جیبوں سے چیزیں نکال رہے تھے, ان کے پتے دیکھ رہے تھے, کون ہیں, کہاں سے ہیں, کس طرح ہیں, سارے چیک کر رہے تھے. پر اس درویش کی جب جیب کو تو اس میں سے مسواک نکلا, اور مسواک کیا تھا, اس کا اثر ایسا ہوا ایسا ہوا ایسا ہوا کہ ہم سب کی آنکھیں نکل گئے. کہا کہ اس میں اجنبی لوگ تھے, وہ رو رہے تھے, ابھی اپنے نہیں پہنچے تھے, ہم نہیں رو رہے تھے کہ ہمارا تو روز کا یہی شعبہ ہے. پولیس والے کہنے لگے جب مسواک نکلا تو ہم بھی رو پڑے, کوئی اس کا اثر ایسا تھا. کیوں؟ مسواک کے اندر ادائے مصطفیٰ تھی. مسواک لکڑی تھی پر اس کے اندر عشق مصطفیٰ, چوکھٹ مصطفیٰ, نسبت مصطفیٰ. سارے کہو صلی اللہ تعالی علیہ. ہاں, وہ ایک نسبت تھی.
وہ نسبت تھی، وہ نسبت تھی۔ آج اس کا احترام بڑھ گیا ہے۔ اس سے پہلے وہ پڑی لکڑی تھی یا کھڑی لکڑی تھی، کسی درخت کی شاخ تھی یا کسی درخت سے ٹوٹی ہوئی تھی۔ آج جب مسواک بنایا ہے، اس کی نسبت نہ کھڑی لکڑی ہے نہ پڑی لکڑی ہے، اب اس کی نسبت اور ہے۔ کیوں؟ اب اس کو جیب میں رکھنا بھی ثواب، دیکھنا بھی ثواب، اس کو ملنا بھی ثواب ہے، اور اس کو آنکھوں پہ ملنا نگاہ کی طاقت ہے، اور اس کے ملنے سے آخری لمحے میں کلمہ نصیب ہونے کی گارنٹی ہے انشاءاللہ۔ وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا۔ عجب نظام ہے اس مسواک کے ساتھ، عجب نظام ہے۔ کہتے ہیں آدمی کا دو جگہ پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر عشق مصطفیٰ کتنا ہے، حب مصطفیٰ کتنی ہے، کملی والے کی محبت اور عشق کتنا ہے، ایک موت کے وقت، ایک خوشی کے وقت، دو جگہ پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر عشق حب کتنی ہے۔ ایک موت کے وقت، ایک خوشی کے وقت۔ لوگوں کو اپکری یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں۔ آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا۔